وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ایرانی صدر حسن روحانی سے تہران میں ملاقات، ایران امریکہ کشیدگی، خطے میں امن و استحکام کی صورتحال اور پاک ایران تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ پاکستان خطے میں کسی جنگ کا حصہ نہیں بنے گا۔ ایرانی صدر نے پاکستان کی قیام امن کی کوششوں کو سراہا۔ ادھر شاہ محمود قریشی آج سعودی عرب کا دورہ بھی کریں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ایرانی صدر حسن روحانی سے تہران میں ملاقات ہوئی ہے۔ ایران امریکہ کشیدگی، خطے میں امن و استحکام کی صورتحال اور پاک ایران تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔